इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। रात की मीठी आगोश में सोया हुआ माहौल यकायक मुतअद्दिद इंजनों के शोर से गूंज उठा। कुर्बो जवार की हर समत से गाड़ियां स्टार्ट होने की आवाजें आ रही थीं। मैंने इंफ्रारेड दूरबीन से सब देख लिया है। फिजा में रुस्तम की मानूस और नर्म आवाज गूंजी तो मैं बुरी तरह चौंक पड़ा। वो अपनी आवाज पहुंचाने के लिए कोई ताकतवर मेगाफोन इस्तेमाल कर रहा था। उसकी बात जारी थी, मेरे घर का मुहासरा किया जा चुका है। मैं एक मुअज़्ज़ज़ और शरीफ शहरी हूँ। किसी ने भी मेरी चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। मजाज हुकाम की तरफ से 12 बजे का वक्त मिल जाने के बाद वो मुसलसल खामोश था मगर गाफिल नहीं था। शायद उसके आदमी पहले आम दूरबीनें इस्तेमाल कर रहे थे। उसे जरा ताखीर से ख्याल आया कि इंफ्रारेड दूरबीन अंधेरे का तोड़ कर सकती है। उसने अंधेरे में पोशीदा नफरी और गाड़ियों को देखते ही अपने घर का मरकजी बरकी निज़ाम मुअत्तल कर दिया और मुज़ाहमत का फैसला कर लिया। चार मुहिब बख्तरबंद गाड़ियां रुस्तम के मकान के मेन गेट पर पहुंच गईं। उनके पीछे वो 2 गाड़ियां थीं जो कुछ देर कबल पुरस्रार तेज रफ्तारी से मुतहर्रिक नजर आई थी। इन्हीं में से किसी गाड़ी में अल्फा अपनी पूरी तैयारियों के साथ मौजूद था। इम्कानी मुज़ाहमत की सूरत में वार्निंग देने के लिए उसके पास भी मेगाफोन मौजूद था। दरवाजे पर गाड़ियां रुकते ही अल्फा की सर्द तहकमाना आवाज हर तरफ फैलने लगी। रुस्तम, तुम्हारे फरार की सारी राहें मसदूद खींचा चुकी हैं। अपने इंफ्रारेड दूरबीन घुमाकर खुद ये सब देख चुकी हूं। अपनी चार दीवारी का तकद्दुस बचाने के लिए खुद को कानून के हवाले कर दो, मैं हथियार डाल दूं। रुस्तम की आवाज बुलंद और इस्तेज़ाइया हो गई। तसादुम का यकीन उसके आईनी आसाब में निश्तर बनकर उतरा था। यह काम मैंने नहीं सीखा। तुम जीते जी मुझ पर हाथ नहीं डाल सकोगे। मुझे अकेले आदमी के लिए तुम इतना लश्कर लेकर आए हो लेकिन फिर भी नाकाम रहोगे। ऑपरेटर्स या मेगाफोन पर अल्फा की कोई आवाज नहीं सुनाई दी। बख्तरबंद गाड़ियों के इंजनों की गुर्राहटें तेज हुई और फिजा ऊंचे आईनी फाटक की झुंझुनाहट से लर्ज उठी। फाटक के दोनों सतून बहुत मजबूत थे मगर अंदरूनी काबले और खटके इस हमले की ताब न ला सके। लोहे से लोहा टकराने और फिर लोहा चिरने की आवाजें पैदा हुई। दोनों फाटक एक पुरशोर झटके के साथ अंदर की तरफ खुलते चले गए। 2 बख्तरबंद गाड़ियां उछलकर इस रास्ते में दाखिल हो गईं। फाटक आखिरी हद तक खुलने के बाद तेजी से वापस हुए और फिर गाड़ियों के अगले हिस्से से टकरा कर रुक गए। हर लम्स की रोशनी में बसेरा की पुख्ता रविश वीरान नजर आ रही थी। वहां कोई भी मुसल्ला या गैर मुसल्ला फर्द मौजूद नहीं था। ना ही अंदर से गोलियों की कोई बाढ़ मारी गई थी। तुमने मेरी सल्तनत तबाह कर दी, मेरा पिंदार तोड़ दिया। मेगाफोन पर रुस्तम की रूंधी हुई और कर्ब आलूद आवाज उभरी। आज मुझे पता चला कि अब तक मैं अपनी आस्तीन के सांपों को दूध पिलाकर परवान चढ़ाता रहा था। यह सब ना हुआ होता तो बहुत अच्छा था। हो गया है तो मुझे यकीन नहीं आ रहा। मैं अपनी गर्दन तुम्हारे हाथों में नहीं दूंगा। इसी बेयकीनी के आलम में मर जाना पसंद करूंगा। मेगाफोन पर एक फायर के साथ किसी मासूम बच्चे की दिलदोज चीख गूंजी और मेरा दिल उछलकर हल्क में आ गया। इस अवाक दरिंदे ने शायद अपनी अदा की चिता पर अपने लाडले नवासे की पहली भीड़ दी थी। इसका मेगाफोन ऑन था। दूसरी गोली चली और इस बार रुस्तम की दबी दबी कराह से फिजा लर्ज उठी। खुदकुशी करते हुए उस अनापरस्त को शायद चीखना पसंद नहीं था। उसने बहुत कामयाबी के साथ अपनी चीख को आखिरी कराह में समेट दिया था। जो कुछ हुआ वो इस कदर अचानक और गैर मुतवक्का था कि हम दोनों ही गुंग होकर रह गए। अल्फा कॉलिंग चार्ली। ऑपरेटर्स पर बोझल और तहय्युर ज़दा आवाज उभरी। यह क्या हुआ? उसने तो कोई मुकाबला किए बगैर खुदकुशी कर ली। वो पहली चीख किस बच्चे या औरत की थी? ओवर। शान शौकत के साथ जीने वाले बड़े मुजरिम शायद इसी तरह मरते हैं। वो अपने अकलौते नवासे को बहुत चाहता था। जाते जाते शायद उसे भी अपने साथ ले गया है। ओवर। अव्वल खान रुस्तम के उस अंजाम पर खुश नहीं था। उसकी आवाज अफसुर्दा थी। रुस्तम ने हार मानकर खुदकुशी कर ली है। चंद लम्हों की तवक्कुफ के बाद मेगाफोन पर अल्फा की आवाज उभरी। अंदर की तमाम रोशनियां ऑन करो और गैर मुसल्ला होकर बाहर आ जाओ। मैं गिनती शुरू कर रहा हूं। 10 का हिस्सा पूरा होने के बाद किसी को अमान नहीं मिलेगी। मेन गेट पूरी तरह खोल दिया गया। वहां कोई मुतनफ्फिस नहीं था। चारों बख्तरबंद गाड़ियों के पीछे कमान करने वाली दोनों गाड़ियां भी अहाते में सिर्फ उस हद तक अंदर दाखिल हुई थी कि पीछे वाली गाड़ियां अंदर समा सकें। इन सब की हेडलाइट्स से ऑन थी। इनकी रोशनी में खिड़कियों और सुराखों से मौलक आसी हथियारों की नालें बाहर झांकती नजर आ रही थी।
اول خان نے اپنی جیپ ان کے پیچھے لگا دی۔ الفا نے میگا فون پر رک رک کر گنتی شروع کر دی۔ وہ صرف 3 تک پہنچا تھا کہ اندھیرے میں ڈوبی ہوئی عمارت یکا یک چکمگا اٹھی۔ باغ میں اور روشوں کے اطراف میں بھی لیمپ پوسٹ روشن ہو گئے۔ ان سب کو یقینی طور پر کسی مرکزی سوئچ کے ذریعے ہی بند کیا گیا تھا۔ وہ زندگی اور موت کا کھیل تھا۔ بسیرا کے بازو نے میگا فون پر اپنے کانوں سے اپنے آقا کی آخری کرا یا ہچکی سنی تھی۔ ان کے حوصلے ٹوٹ چکے تھے۔ رستم نے مایوسی اور بے بسی کے شدید جذبات سے مغلوب ہو کر ایک ایسا قدم اٹھایا تھا کہ جس نے آپریشن فورس کا کام بہت آسان کر دیا تھا۔ گنتی 5 تک پہنچی تو مختلف سمتوں سے متعدد سادہ پوش اور باوردی ملازمین اپنے ہاتھ سروں سے اوپر اٹھائے نمودار ہونے لگے تھے۔ عارضی طور پر گنتی کا سلسلہ موقوف ہو گیا اور الفا آپریٹرز پر آ گیا۔ وہ لیڈیز پولیس کی انسپیکٹر کو اپنی نفری کے ساتھ بسیرا کے رہائشی حصے میں داخل ہونے کا حکم دے رہا تھا۔ دوسرے گروپوں کو مردوں کی تلاشی کے ساتھ یہ ہدف بھی دیا گیا تھا کہ جلد از جلد رستم کی لاش تک پہنچ کر رپورٹ کر دیں۔ 5 کے بعد 6 کی باری اتنی دیر میں آئی کہ عمارت اور احاطے کے مختلف حصوں سے نمودار ہونے والوں کا سلسلہ موقوف ہو گیا۔ ان کی تعداد کسی طرح 40 سے کم نہیں تھی۔ وہ سب مغموم اور نڈھال نظر آ رہے تھے، لیکن ان میں کوئی چہرہ ایسا نہیں تھا جسے رستم کا قریبی عزیز سمجھا جا سکے۔ بختر بند گاڑیوں سے مسلح افراد نیچے اترے اور انہوں نے ان سب کو 4 قطاروں میں صف فرا کر کے ان کی جامع تلاشی لینی شروع کر دی۔ وہ مرحلہ بہت تیزی سے مکمل ہو گیا۔ اس کارروائی کے بعد اگلی دونوں گاڑیوں سے 4 افراد اتر کر قیدیوں کی کھیپ کی طرف بڑھے۔ اول خان نے مجھے اشارہ کر کے جیپ چھوڑ دی۔ ہم دونوں کی طرف کئی نگاہیں اٹھی مگر کوئی معترض نہیں ہوا۔ ہم تماشا دیکھنے کے لیے سب سے آخر میں جا کھڑے ہوئے۔ تم میں رستم کا وارث کون ہے؟ الفا کو میں نے اس کی آواز سے پہچانا۔ اسے چند ثانیوں تک صف فرا افراد کا جائزہ لینے کے بعد سوال کیا۔ اس کی کوئی نرینہ اولاد نہیں تھی۔ ایک ادھیڑ عمر شخص نے روحانسی آواز میں اس حقیقت کا انکشاف کیا۔ مردوں میں صرف اس کا نواسا اس کا وارث تھا جسے وہ اپنے ساتھ لے گیا۔ اب بسیرا میں سر کوٹ کوٹ کر بین کرنے والی عورتوں کے سوا کوئی نہیں ہے۔ رستم کے عبرتناک انجام کے بعد وہ کہانی بھی لرزہ خیز تھی۔ وہ جرائم کی دنیا میں لمبے سودے کر کے کس کے لیے خزانہ اکٹھا کر رہا تھا؟ اسے صرف حفظ کا نام دیا جا سکتا تھا۔ اس کے نواسے کے بہتر مستقبل کے لیے بسیرا جیسی عالی شان رہائشگاہ اور رستم کی کمائی کا عشر اشیر بھی کافی ہو سکتا تھا۔ پنڈت منوہر لال کے بارے میں تم میں سے کون جانتا ہے؟ الفا کے ساتھ کھڑے ہوئے شخص نے تیکھے اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ کسی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ لٹکے ہوئے اداس چہرے اس اہم نام پر سپاٹ رہے تھے۔ ایک مرتبہ پھر آپریٹرز پر آواز آنے لگی۔ لیڈی پولیس انسپیکٹر پرجوش انداز میں بتا رہی تھی۔ سر عورتوں کے کمرے کی مسیری کے نیچے سے ایک معمر اور منحنی سا شخص برآمد ہوا ہے جو بہت زیادہ خوف زدہ ہونے کے باوجود زبان کھولنے پر آمادہ نہیں ہے۔ اوور۔ سنانا حصہ فوراً خالی کر دو اور اسے لے کر مین گیٹ کی طرف چلی آؤ۔ اوور اینڈ آل۔ الفا کو وہ فیصلہ بر وقت اور صحیح ترین تھا۔ رستم کی پسماندہ عورتوں سے ہمیں کوئی واسطہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ان کا مربی اپنے ہاتھوں اپنے برے انجام سے دوچار ہو چکا تھا۔ انہیں اس کی موت کا سوگ منانے کی آزادی ملنی ضروری تھی۔ لیڈی انسپیکٹر کے پیغام میں میرے لیے بے پایا خوشی پنہاں تھی۔ اس نے زنانہ حصے سے برآمد ہونے والے کا جو حلیہ بتایا تھا وہ پنڈت منوہر لال کے سوا کسی کا نہیں ہو سکتا تھا۔ ویرا کی خواہش پوری ہو چکی تھی۔ پنڈت کی بازیابی کے ساتھ رستم کیفر کردار کو پہنچ چکا تھا۔ مجھے دکھ تھا تو اس معصوم جان کا جسے رستم نے اپنے ہاتھوں سے موت کی نیند سلا دیا تھا۔ وہ معصوم، خوبصورت، سرخ و سفید اور شرارتی بچہ اس وقت رہ رہ کر میری نظروں میں گھوم رہا تھا۔ رستم کا المیہ یہ تھا کہ اسے اپنے سوا کسی پر اعتماد نہیں تھا۔ اسے اپنی برتری پر گھمنڈ تھا۔ اسی روح میں بہ کر اس نے میرے ساتھ اوبرائن ڈیسنٹ کے قتل کا سودا طے کیا تھا۔ ذاتی معاملات میں بھی اسے دوسروں پر بھروسہ نہیں تھا۔ اسے ڈر تھا کہ اس کی موت کے بعد اس کا چہتا نواسا بھری دنیا میں بالکل اکیلا رہ جائے گا۔ کوئی اس کی مناسب دیکھ بھال نہیں کر سکے گا اور زمانے کی ٹھوکروں میں رہ کر اپنی زندگی گزارنے پر مجبور ہو جائے گا۔ یہ ایسے ہولناک اندیشے تھے کہ اس نے اپنی زندگی سے پہلے اپنے نواسے کی زندگی کا چراغ گل کیا اور خود بھی اس کے پیچھے روانہ ہو گیا۔ رستم سے ملاقاتوں میں میں نے رائے قائم کر لی تھی کہ وہ آسانی سے شکست نہ ماننے والا ایک مضبوط آدمی ہے جسے ٹکرانے والوں کو دانتوں پسینہ آ سکتا ہے۔ وہ ان لوگوں میں سے نہیں تھا جو حالات کی ذرا سی خرابی کی بنا پر مایوس اور دل گرفتہ ہو کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیتے ہیں۔ اگر اس پر ہلکا ہاتھ ڈالا جاتا تو یقیناً مزاحمت کرتا اور اس انجام سے دو چار نہ ہوتا جو اس کا مقدر بنا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس جیسے بارسوخ شخص کے گھر پر اتنے بڑے پیمانے پر یہ الغار کی جائے گی۔ یہ آپریشن فورس کی بھرپور طاقت ہی تھی جس کے مشاہدے نے رستم کا حوصلہ توڑ کر رکھ دیا اور اس نے ذرا سی دیر میں خود ہی اپنے خلاف ایک فیصلہ کر لیا۔ آئی بی اور پولیس افسران یکجا ہو کر قطار بند ملازمین کے بارے میں مشورے کر رہے تھے
और मेरा ذہن سوچ کے اتھاہ وادیوں میں بھٹک رہا تھا کہ سامنے سے مردانہ اور زنانہ پولیس فورس کے جلو میں وہ شخص نظر آیا جس کے لیے وہ سارے پاپڑ بھی لے گئے تھے۔ اس کے خضاب میں رنگے ہوئے مختصر سے سیاہ بال بری طرح بکھرے ہوئے تھے، آنکھیں پھٹی پھٹی سی معلوم ہو رہی تھی اور چہرے پر کئی دن کا بے داغ سفید شیو بڑا ہوا تھا۔ یہی پنڈت منوہر لال ہے۔ اس کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی اول خان نے اعلان کیا۔ الفا نے پیچھے مڑ کر فضا میں ہاتھ کی جنبش سے اول خان کا شکریہ ادا کیا اور پھر آنے والے مہمان کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ہماری صفوں میں شامل ہر شخص گہری دلچسپی سے پنڈت کی طرف متوجہ تھا۔ سنا ہے تم نے اپنی زبان سختی سے بند کی ہوئی ہے؟ الفا نے پنڈت کے سر پر سختی سے ہاتھ جما کر چپتے ہوئے لہجے میں سوال کیا۔ پنڈت نے الفا کے ہاتھ کی گرفت سے نکل جانے کی پوری کوشش کی مگر کامیاب نہیں ہو سکا تو پھر بھرائی ہوئی آواز میں بولا، میرے ساتھ بدتمیزی مت کرو، میں اپنے وکیل سے مشورے کے بغیر کچھ نہیں کہوں گا۔ رستم کو بھی یہی گھمنڈ تھا جو اسے لے ڈوبا۔ زیادہ ضد کرو گے تو تمہاری ننھی سی کھوپڑی کو پکے ہوئے خربوزے کی طرح چٹکا دیا جائے گا۔ الفا نے اس کی چندیا پر اپنی انگلیوں کو دباؤ بڑھا دیا۔ تم سب بہت صفاق ہو۔ رستم ایک ہیرا تھا، اس کی آواز رند گئی۔ وہ زندہ رہتا تو تم میری پرچھائی تک بھی نہیں پہنچ سکتے تھے۔ ہم سب سمیت کوئی بھی ہمیشہ زندہ نہیں رہتا۔ تم نے دیکھ لیا کہ اس کے مرتے ہی تم کتنی آسانی سے ہمارے ہاتھ آ گئے۔ اب ذرا اپنی زبان سے اپنا پورا نام بھی دہرا دو۔ میں وکیل سے ملے بغیر ایک لفظ بھی نہیں کہوں گا۔ اس رٹا رٹایا جملہ دہرایا۔ اگر تمہارا نام وکیل کو معلوم ہے تو اپنی والدیت ہی بتا دو۔ یہ نہ کہنا کہ اس بارے میں بھی وکیل ہی روشنی ڈال سکے گا۔ الفا کے ساتھی کے الفاظ میں زہر گھلا ہوا تھا۔ پنڈت منوہر لال کوئی جواب دیے بغیر خالی خالی نظروں سے اس کا منہ تکنے لگا۔ اسے گاڑی میں ڈال دو، الفا نے اپنے آدمیوں سے کہا۔ پھر رستم کے ملازمین کی طرف متوجہ ہو گیا۔ تم میں سے کس کس نے اسے یہاں آتے دیکھا تھا؟ یہ سیٹھ کا دوست ہے، اکثر یہاں آتا رہتا تھا۔ رستم کے ڈھیر عمر اور پرانے خدمت کار نے سب کی ترجمانی کا فرض ادا کرتے ہوئے جواب دیا۔ میں اندر رہتا ہوں مگر مجھے بھی پتا نہیں کہ یہ یہاں موجود ہے۔ کیا رستم نے تم لوگوں کو یہ نہیں بتایا کہ پولیس اسی پنڈت کی تلاش میں یہاں آنے والی ہے؟ الفا نے درست لہجے میں سوال کیا۔ نہیں صاحب، وہ رو دینے والی آواز میں گڑ گڑایا۔ سیٹھ آج 10 بجے سے پریشان ضرور تھا۔ 3 آدمیوں کو دوربینیں دیکھ کر چھت پر بھیجا ہوا تھا۔ اس کے لیے ہم سب پریشان تھے مگر یہ معلوم نہیں تھا کہ سیٹھ کے لیے یہ آخری رات ثابت ہونے والی ہے۔ اس نے کسی کو کچھ نہیں بتایا تھا؟ الفا نے بے اعتباری سے پوچھا۔ 10 بجے سے تمام محافظ مسلح اور تیار تھے۔ یہ سیٹھ کا حکم تھا۔ وہ باقاعدگی سے زاروں کا تار رونے لگا۔ 11:30 بجے وہ اپنی دوربین لے کر چھت پر گیا۔ پتہ نہیں اس نے وہاں کیا دیکھا کہ سب کو نیچے بھیج کر اپنے نواسے کو چھت پر بلا لیا اور سارے محافظوں کو ہتھیار خالی کر کے اپنے کمروں میں جانے کا حکم دے دیا۔ ہم سب بہت فکر مند تھے۔ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ بسیرا کے پھاٹک پر 2-4 ہتھیار بردار دن رات موجود نہ رہے ہوں۔ آج اس نے تمہارے لیے سارے راستے خالی کرا دیے تھے۔ رستم کے انجام کی کہانی کا ہر باب دلدوز اور افسوس ناک تھا۔ اس کے باوجود یہ ایک اٹل حقیقت تھی کہ وہ اپنے وقت کا ایک سفاک قاتل اور چالاک مجرم تھا جو مکافات عمل کا شکار ہو کر بہت آسانی سے اپنے آخری سفر پر روانہ ہو گیا تھا۔ ہم دونوں کے لیے رستم کی لاش کا دیدار ضروری نہیں تھا۔ پنڈت منوہر لال کی گاڑی میں منتقلی کے بعد مشن پورا ہو چکا تھا۔ ملازمین سے مزید باز پرس کے لیے کچھ نفری کو وہاں چھوڑ کر واپسی کا پروگرام بننے لگا۔ اول خان مجھے ساتھ لے کر خاموشی سے وہاں سے روانہ ہو گیا۔ بسیرا سے رخصت ہوتے ہوئے اس نے کسی سے ملاقات نہیں کی تھی۔ مجھے افسوس ہے کہ اس بار ہم صرف تماشائی رہے، کام کرنے کا موقع نہیں مل سکا۔ راستے میں اول خان نے متاسف لہجے میں کہا، ایک عرصے کے بعد ایسی بے بسی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ میں دھیرے سے ہنس دیا۔ یہ بتاؤ کہ آج کس نے کیا کیا ہے؟ تیاریاں بہت کچھ تھیں لیکن رستم نے کسی کو کارکردگی دکھانے کا موقع ہی نہیں دیا۔ پوری بسات خود لپیٹ دی۔ یہ بھی تو تم ٹھیک کہہ رہے ہو۔ بس لیڈیز پولیس فورس نے زنان خانے سے پنڈت کو برآمد کر کے کام دکھایا ہے۔ پتہ نہیں رستم نے اس جیسے رنگین مزاج بڈھے کو اپنی عورتوں کے درمیان رہنے کی اجازت کیسے دے دی۔ اس کے عیبوں سے پورا نہیں تو آدھا شہر ضرور واقف ہے۔ وہ گھر کے کسی اور حصے میں رپوش رہا ہوگا۔ آخر لمحات کی افراتفری میں اپنے ٹھکانے سے نکل کر عورتوں میں جا گھسا ہوگا۔ تمہارا نظریہ کرین قیاس معلوم ہوتا ہے۔ اصل متن تو اسی وقت کھلے گا جب پنڈت اپنے وکیل سے مشورے کے بغیر بولنے پر مجبور کر دیا جائے گا۔ اگر وہ ہماری تحویل میں ہو تو زیادہ آسانی سے کام آگے بڑھ سکے گا۔ مجبوری ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ اسی وقت فیڈرل کسٹڈی میں چلا جائے۔ اس کے تینوں اصل کاغذ کہاں ہیں؟ میں نے چونک کر دریافت کیا۔ وہ آگے چلے گئے، میرے پاس ان کی فوٹو کاپیاں محفوظ ہیں۔ اس نے اطمینان دلایا۔ واپسی پر اول خان تھوڑی دیر کے لیے ہمارے ساتھ رکا تاکہ غزالہ کے ہاتھ کی چائے اور دیگر لوازم سے لطف اندوز ہو سکے۔ اس وقت تک ویرا نارمل ہو چکی تھی اور ڈرائنگ روم میں بیٹھی ٹیلی ویژن پروگرام دیکھ رہی تھی۔ مجھے نظر انداز کر کے اس نے پہلا سوال اول خان سے کیا، آج کل ستارے ہماری یاوری کر رہے ہیں؟ اول خان نے ہنستے ہوئے جواب دیا،
सब कुछ इसी तरह हुआ है जिस तरह तुमने आरज़ू की थी। तो क्या वो दोनों ही हाथ आ गए? सुल्तान शाह ने अपनी जगह से उछल कर पूछा। एक हाथ आ गया, दूसरा हाथ से निकल गया। मैंने अव्वल खान से पहले सुल्तान शाह को जवाब दिया। कौन हाथ से निकल गया? वीरा ने वो सवाल भी अव्वल खान से किया। वो काया आदमी था। दिन में वीरा के मूड की खराबी का अंदाजा लगा चुका था। उसने बात खूबसूरती से मेरी तरफ टाल दी। अपनी बातों को डैनी खुद ही समझा सकता है। इसी से पूछो कि क्या कह रहा है। मेरी आरज़ू पूरी करने की बात तुमने की थी। वीरा उसी के गले पड़ गई। मालूम होता है कि आज डैनी से तुम्हारी बोल चाल बंद है, इसलिए मेरे सर हो रही हो। हाँ, तो तुम क्या कह रहे थे? अव्वल खान के उठाए हुए नुक्ते की तरदीद के लिए वीरा मुझसे मुखातिब होगी। पंडित हाथ आ गया, रुस्तम जाया हो गया। उसने अपने कम सिन नवासे को कत्ल करके खुदकुशी कर ली। वीरा का चेहरा खिल उठा। उसका यही अंजाम होना चाहिए था। सांप का बेटा सपोलिया होता है। उसका नवासा भी बड़ा होकर अपने नाना के नक्शे कदम पर चलता। अच्छा हुआ कि आने वाले दिनों का पाप अभी मिट गया। यकीन नहीं आ रहा कि रुस्तम ने शरीर बच्चे को भी मार दिया होगा। सुल्तान शाह ने उसे देखा हुआ था, इसलिए वो वीरा के जज्बात की तायद नहीं कर सका। हो सकता है कि वो बच गया। अव्वल खान ने पुरुम्मीदी का मुजाहरा किया। हमने मेगाफोन पर फायर और चीख की आवाजें जरूर सुनी थी, लेकिन लाशें देखे बगैर वहां से लौट आए। वह रुस्तम की चलाई हुई गोलियां थी। दोनों में से कोई नहीं बचा होगा। मैंने अव्वल खान की नुक्ता आफरीनी पर उसे घूरते हुए कहा, बिगड़ी हुई लाशों को देखना कोई कुछ गवार फेल नहीं होता। सुबह के अखबारों में सब कुछ सामने आ जाएगा। वीरा ने बेपरवाही से कहा। सब कुछ बहुत तेजी से रूनमा हुआ। पहली बात मलिक मुमताज और मलिक अफजल से शुरू हुई थी, फिर इंतजामिया दरमियान में आ गई और पुलिस एक्शन भी हो गया। रुस्तम को मरते मरते ये गुत्थी सताती रही होगी, अव्वल खान बोला। सोचने के लिए वो भी एक नुक्ता था। रुस्तम के बदहवास और मायूस होने की मुतअद्दिद वजह में एक वजह वो भी हो सकती थी, मगर इस पर सर कपाना बेसूद था। सबब कुछ भी रहा हो, असल और अहम तरीन बात यह थी कि रुस्तम के खात्मे का हदफ हासिल कर लिया गया था। चायनोशी के दौरान में अव्वल खान के ऑपरेटर्स पर इशारा मौसूल हुआ और उसने बटन दबाकर उसे ऑन कर दिया। अपनी दानिश में ऑपरेशन की तकमील का अंदाजा लगाकर उसने ट्रांसमीटर बंद कर दिया था। दूसरी तरफ से अल्फा उसी के लिए पैगाम नशर कर रहा था। अव्वल खान ने फौरी तौर पर उसे लाइन पर अपनी मौजूदगी की इतला दे डाली। चार्ली, तुम्हें वो तीनों कागज किस जरिए से मिले थे? ओवर, अल्फा ने सवाल किया। मेरे मारूफ दोस्त के जरिए। अव्वल खान ने मेरा नाम लिए बगैर कहा। मैं ये बात पहले भी बता चुका हूं। ओवर, मुलजिम को इस्लामाबाद मुंतकिल करने से पहले हम उसे ज्वाइंट इंटेरोगेशन कर लें तो बहुत सी बातें वाज़ेह होकर सामने आ जाएंगी। कल तुम दोनों दस्तयाब हो सकते हो। वह हम दोनों के दिल की आवाज थी। अव्वल खान ने कॉल ओवर होती हम दोनों की दस्तयाबी का इंदिया दे दिया। गुड, अल्फा ने जवाब दिया। मैं कल सुबह तुम्हें प्रोग्राम से आगाह करूंगा। ओवर, मैं मुंतजिर रहूंगा। क्या यह मालूम हो सकता है कि बसेरा की छत से मिलने वाली 2 लाशें किस हाल में थी? ओवर, अव्वल खान ने मौका मिलते ही अपना सवाल पेश कर दिया। दोनों फायर कनपट्टियों पर किए गए थे। गोलियां खोपड़ियों का एक एक हिस्सा साथ लेकर दूसरी तरफ से निकल गई। अच्छा हुआ कि तुमने वो लाशें नहीं देखी। क्या तुम्हें इस बारे में कोई शुबा था? ओवर, नहीं, लेकिन तस्दीक जरूरी थी। ओवर, अव्वल खान के पास इस सवाल का जवाब तैयार था। अल्फा ने सिलसिला मुनक़ता कर दिया। कोई बात जानने के लिए हमें अखबार खंगालने की जरूरत नहीं रही थी, मगर अखबारात शहरी जिंदगी के लिए एक लाजमे की हैसियत रखते हैं। इनमें कोई काबिल जिक्र खबर हो या ना हो, लोग नाश्ते पर अखबार पीने के आदी होते हैं। सुल्तान शाह ने एक हाकर के जरिए गुलशन इकबाल के नए मकान में भी इस रोजाना चार्ट का बंदोबस्त कर लिया था। रुस्तम के घर पर होने वाली कार्रवाई की खबर अगली सुबह सिर्फ 3 कालमी सुर्खी पर मुश्तमिल थी। इस मंसूबे को ज़राए अबलाग से पोशीदा रखा गया था, इसलिए किसी को भी इस एक्शन के वसत का सही अंदाजा नहीं हो सका। बात सिर्फ इतनी रह गई थी कि एक पुलिस पार्टी किसी तफ्तीश के सिलसिले में बसेरा गई। रुस्तम ने मुलाकात से इनकार कर दिया और पुलिस का सामना करने पर खुदकुशी को तरजीह दे बैठा। खबर में ज्यादा अहमियत इस बात को दी गई थी कि रुस्तम ने अपनी जान लेने से पहले अपने अकलौते नवासे को भी मार दिया था। खबर में पंडित मनोहरलाल के बारे में दूर का भी कोई हवाला नहीं था। शायद पुलिस एहलकारों ने बसेरा के बेयारो मददगार मुलाजमीन को पंडित के बारे में सख्ती से अपनी जुबानें बंद रखने की आदायत कर दी थी, जिसके नतीजे में अखबारी नामा निगारों को बसेरा से कोई मवाद नहीं मिल सका था। रुस्तम शहर के बाखबर और बेखबर हलकों में अपने रसूख और माली इस्तेहकाम के बिना पर खासा मारूफ था। उसके लंबे हाथों की वजह से हर शख्स उस पर तनकीद करने से घबराता था। उसके खिलाफ किसी अदालत में कोई जुर्म साबित नहीं किया जा सका था, इसलिए वाकफाने हाल भी सरगोशियों से तजावुज नहीं करते थे। उसकी नागहानी खुदकुशी पर अखबारी रवैया भी हर तनकीद से आ रही था। मैं नाश्ते के बाद भी अखबार के मुताले में मसरूफ रहा। मुझे अव्वल खान की तरफ से अल्फा के प्रोग्राम के बारे में किसी इत्तला का बेचैनी से इंतजार था। अगर अखबार हिफ्ज करने की कोशिश कर रहे हो तो वो कामयाब नहीं होगी। वीरा की चुपती हुई आवाज ने मुझे चौंकने पर मजबूर कर दिया।
اخبار کے انتظار میں اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا۔ ویرا کی طرف سے فاصلہ برقرار رکھنے کے چیلنج کے سوا ہم دونوں کے درمیان کوئی رنجش نہیں تھی۔ پھر بھی مجھے خوشی ہوئی کہ وہ اپنے مخصوص اور تیکھے انداز میں مجھ سے مخاطب ہوئی تھی۔ میں نے کوئی عذر کیے بغیر خوش دلی سے اخبار اس کی طرف بڑھا دیا۔ اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے، میں وقت گزاری کے لیے بازار کے بھاؤ دیکھ رہا تھا۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ تم میری بے خبری میں یہاں بیٹھی ہو۔ آئندہ آنے سے پہلے ڈھول بجا کر آگاہ کیا کروں گی، ویرا نے بے رخی سے کہا۔ مشرقی شرفاء یہ کام ڈھول کے بجائے گلے سے لیتے ہیں، کھنکارنے سے بھی مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ تم بھول رہے ہو کہ میں مشرقی نہیں ہوں، مغربی لڑکی ہوں، اور تمہارے معیار سے شاید شرفاء کے صف میں شامل ہونے کی شرط پوری نہیں کرتی۔ میری نرمی سے فائدہ اٹھا کر وہ کڑوی کسیلی باتیں کرتی رہی۔ غنیمت یہ تھا کہ وہ گفتگو ختم کر کے اخبار کی طرف متوجہ نہیں ہوئی تھی۔ اخبار دیکھو گی تو تمہیں حیرت ہوگی کہ رستم بھی شرفاء میں شمار کیا جاتا تھا۔ اس کے مقابلے میں تم اس منصب کے لیے زیادہ بہتر امیدوار ہو۔